घरेलू मुलाजमाओं की बड़ी वारदात में 5.5 करोड़ का सोना चोरी। बहादुराबाद, न्यू टाउन, गेजरी, बोट बेसन, डिफेंस में लूटमार। मोहम्मद अली सोसाइटी में 100 तोले सोना चोरी कर लिया गया। 4 मीनार चुरंगी में मुलाजमाएं 16 तोले सोना ले उड़ी। पुलिस ने रेड बुक जारी कर दी, तफ्तीश जारी। कराची में बदतरीन बहरान, मुख्तलिफ इलाकों में गैस बंद। 2 गैस फील्ड्स बंद होने से सनती इलाकों को भी गैस की शदीद किल्लत। मलीर, सऊदाबाद, नॉर्थ कराची, PIB कॉलोनी, नाजमाबाद, शादमान टाउन के इलाके मुतासिर। सर सैयद टाउन, काठोर गार्डन, बोरा पीर, अख्तर कॉलोनी, मंसूर कॉलोनी में भी सप्लाई मुतासिर। चनेसर, गोट, गदाब टाउन, औरंगी, लियाकताबाद, गदाब सिटी समेत मुख्तलिफ इलाके मुतासिर। कहीं प्रेशर कम, कहीं सप्लाई मुकम्मल मुअत्तल, सार्फिन ख्वार। लांडी में फैक्ट्री से निकलने वाली 2 खवातीन पर फायरिंग, एक जाम बहक खातून अस्मा का शौहर मैकेनिक, अहलिया फैक्ट्री में मुलाजमा थी। शौहर हारून का कहना था कि मेरे 5 बच्चे हैं, मियाँ बीवी मिलकर घर चलाते थे, किसी से दुश्मनी नहीं, मालूम नहीं मेरी बीवी को किसने मारा। शहर में आतिशदर्गी के एक दिन में 2 वाक़यात। टीपू सुल्तान रोड पर रेस्टोरेंट में आग लगी, जिस पर काबू पा लिया गया। किचन में धुआं भरने से रेस्क्यू टीमों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। साइड सुपर हाईवे पर फैक्ट्री में आग लगी, बुझा दी गई। आग फैक्ट्री की बालाई मंजिल पर लगी। फायर ब्रिगेड की 5 गाड़ियों ने भड़कते शोलों पर काबू पाया। चीफ फायर ऑफिसर के मुताबिक फैक्ट्री से तमाम लोगों को बाहिफाजत निकाल लिया गया था। फायर ब्रिगेड में 16 साल बाद भर्तियां होंगी। सिटी 21 ने खाली आसामियों की फहरिस्त हासिल कर ली। महकमे फायर ब्रिगेड में ग्रेड 1 से 17 की 440 आसामियां खाली। ग्रेड 17 के डिप्टी डायरेक्टर की एक और, स्टेशन ऑफिसर्स की 8 आसामियां बरसों से खाली। उस्ताद जल्लाद बन गया, मुअल्लिम के तशद्दुद का शिकार बच्चा दम तोड़ गया। मंगोपीर में मुअल्लिम ने 6 साला हसन के सर पर डंडा मारा। बच्चा 42 दिन मौत और जिंदगी की कश्मकश में रहा। वालिद के मुताबिक सर में चोट लगने के बाद बच्चा सेहतयाब ना हो सका। बिजली चोरों के खिलाफ के इलेक्ट्रिक का रिंद कोड बिन कासिम टाउन में क्रैक डाउन। मुख्तलिफ इलाकों से 80 गैर कानूनी कनेक्शन हटा दिए गए। गैर कानूनी कनेक्शन से सालाना 1,12,000 यूनिट बिजली चोरी की जाती थी। गंदम सस्ती कर दी, 85 अरब रुपए की सब्सिडी दी, आटा भी सस्ता हो गया। वज़ीर खुराक सिंध मखदूम महबूबुज़्ज़मा ने वाज़ेह किया, गंदम स्कैंडल पर एंटी करप्शन इंक्वायरी कराई। कुछ गंदम खराब हुई। महबूबुज़्ज़मा फूड एशिया नुमाइश में भी पहुंचे। सिंध बार काउंसिल का इजलास, 9 मुंतखब ओहदेदारों का नोटिफिकेशन जारी। अयाज हुसैन चेयरमैन एग्जीक्यूटिव कमेटी मुंतखब, जहांगीर राहू चेयरमैन डिसिप्लिनरी कमेटी और इश्तियाक अहमद मेमन वाइस चेयरमैन मुंतखब। सूबाई वज़ीर कानून ज़ियाउल हसन अंजार समेत 33 अराकीन ने वोट दिए। जिना अस्पताल मैदान जंग बन गया। फौरी इलाज न करने पर OPD में तलबा तंजीम और डॉक्टर्स में झगड़ा। मरीज खौफजदा, मुतअद्दिद इलाज के बगैर घर चले गए। इंतजामिया ने पुलिस बुला ली। तलबा तंजीम के 3 अफराद पुलिस के हवाले। अस्पताल इंतजामिया ने तहकीकात का आगाज कर दिया। पानी की लाइन पर वार, चोर फरार, सवाल बरकरार। बल्दिया कट्टूगोट में वाटर माफिया का बड़ा वार नाकाम, शहरी ढाल बन गए। मेन लाइन तोड़ने की कोशिश इलाका मकीनों ने नाकाम बना दी। आवाम के पहुंचते ही पानी चोर माफिया दुम दुबा कर फरार हो गई। मकीनों के मुताबिक चोर तालाब से वाटर टैंकर भरकर महंगे दामों पानी फरोख्त करते हैं। पहले भी दर्जनों मुकदमा दर्ज हैं। तारीखी मार्केटों की बहाली के लिए मेयर कराची इन एक्शन, एम्प्रेस और हसन अली होती मार्केट के बाद सोजरा बाजार की तज़हीर व आराइश का काम शुरू। कदीम मार्केट में गोश्त सेक्शन और दीगर हिस्सों में काम जारी। 30 जून से कबल काम मुकम्मल कर लिया जाएगा। कराची एयरपोर्ट पर सहूलियात की कमी, वजारत दिफा को नोटिस लेना पड़ गया। मुंतज़मीन के खिलाफ सख्त कार्रवाई का भी इंदिया। सेक्रेटरी दिफा की मुसाफिरों को इमिग्रेशन और दीगर सहूलियात फराहम करने की हिदायत। दाखिली दरवाजे खोलने, मजीद स्कैनिंग मशीनें नस्ब करने का भी हुक्म। मुसाफिरों को टर्मिनल में दाखिले किए गए घंटों इंतजार करना पड़ता है।
کنٹینرز کی ہینڈلنگ گنجائش سے زیادہ، ٹریفک کے مسائل سنگین، پورٹ ٹرسٹ کا KICT ٹرمینل میں آپریشنل تاخیر پر اظہار تشویش، ٹرانسپورٹرز ایسوسی ایشن کی شکایت پر KPT کا KICT انتظامیہ کو خط، پورٹ ٹرسٹ کا مسئلے کے حل کے لیے فوری اقدامات کا مطالبہ۔ چھوٹی صنعتوں کی ترقی کے لیے وفاق اور صوبے کا اشتراک ضروری، چھوٹی صنعتوں کے لیے مل کر کام کریں گے تو معیشت مستحکم ہوگی۔ مراد علی شاہ اور ہارون اختر میں اتفاق، معاون خصوصی وزیر اعظم نے اعتراف کیا سندھ حکومت نے چھوٹے درمیانے درجے کے کاروبار کے لیے بہترین اقدامات کیے۔ ریڈ چلی ڈی ہائیڈریشن یونٹ کی بحالی کے لیے وفاق اور سندھ حکومت کا مل کر کام کرنے پر اتفاق، SMEs کو 10 ملین تک کے غیر ضمانتی قرضوں کی فراہمی کا اعلان۔ شہر کا موسم سرد، کم سے کم پارہ 8 ڈگری سینٹی گریڈ، گرم کپڑوں سویٹر کا استعمال بڑھ گیا۔ صبح رات کے وقت شدید سردی، محکمہ موسمیات کی شدید سردی پڑنے کی افواہوں کی تردید۔ پورٹ قاسم میں کلائمیٹ ریزیلینٹ انڈسٹریل کمپلیکس کے طویل المدتی منصوبے کا اعلان، منصوبہ پورٹ قاسم کو عالمی صنعتی اور لاجسٹک مرکز بنائے گا، قومی معیشت کا اہم گیٹ وے ثابت ہوگا۔ وفاقی وزیر بحری امور جنید انوار چودھری کہتے ہیں پورٹ قاسم انڈسٹریل کمپلیکس روزگار، سرمایہ کاری اور پائیدار ترقی کا مرکز بنے گا۔ سر سید یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی میں سالانہ سمپوزیم، شعبہ بائیو میڈیکل انجینئرنگ کے زیر اہتمام سمپوزیم میں طلباء کی کثیر تعداد میں شرکت، چیئرپرسن ڈاکٹر سدرا نے واضح کیا سمپوزیم کا مقصد اکیڈمی اور انڈسٹری کے درمیان روابط بڑھانا ہے۔ اکیڈمیا اور انڈسٹری کے بیچ میں جو ایک گیپ کریٹ ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے جب ہمارا گریجویٹ انڈسٹری میں جاتا ہے اور اسے جاب میں پرابلمس فیس کرنی پڑتی ہیں، تو ہم چاہتے ہیں کہ انڈسٹری کے ریپرزنٹیٹیوز ان پرابلمس کو آئیڈینٹیفائی کریں تاکہ وہ ایک مؤثر کردار ثابت کر سکے پاکستان کی معیشت میں۔ عوامی فلاح و بہبود کے لیے گورنر سندھ کے اقدامات قابل تحسین قرار، کینیڈین ہائی کمشنر طارق علی خان کی گورنر انیشیٹو کی تعریف، کہا کامران چیسوری کے اقدامات عوام کے لیے بڑا ریلیف ہے، امید کی گھنٹی بھی بجائی۔ آداب خرابات کا کیا ذکر کہ یہاں تو رندوں کو بہکنے کی ادا یاد نہیں ہے۔ احمد فراز کی شاعری، زبان اور بیان کا اعلیٰ نمونہ، معروف ادیبہ زہرا نگاہ کا احمد فراز کو خراج عقیدت، خصوصی تقریب میں صدر آرٹس کونسل احمد شاہ کی بھی شرکت، بولے احمد فراز کی شاعری نے اردو ادب کو نئی فکر اور نئی جہت عطا کی، تخلیقات آج بھی نوجوان نسل کے احساسات کی ترجمان ہیں، احمد فراز محبت، مزاحمت اور سچائی کی علامت۔ فراز صاحب ہمارے عہد کے ایک بہت ہی مقبول اور بہت ہی معتبر شاعر ہیں، بے لوث آدمی تھے اور بالکل ننگی تلوار کی طرح کے آدمی تھے، اور ان کا ظاہر و باطن ایک جیسا تھا، وہ بالکل کوئی لگی لپٹی نہیں رکھتے تھے۔ We have long and important relation with the Arts Council, and Mr. Ahmed Shah is a very corporate, the active to promote cultural event between Pakistan and Japan, and we are very much appreciate. ثقافت کے فروغ میں جاپان کی بھرپور نمائندگی، آرٹس کونسل کی خدمات کو خراج تحسین، جاپانی کونسل جنرل نے اعتراف کیا آرٹس کونسل کا ثقافت کے فروغ میں اہم کردار ہے، جاپانی ثقافت کی بھی تعریفیں کی۔ مس انفارمیشن موجودہ دور کا سب سے بڑا اور سنگین چیلنج، AI دور میں غلط معلومات سے نمٹنا مزید مشکل ہو گیا، میڈیا، تعلیمی اداروں اور سول سوسائٹی مثبت کردار ادا کرے، وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کا IBA کراچی کے زیر اہتمام ڈائیلاگ سے خطاب، بولے پاکستان کے پہلے ڈیجیٹل کمیونیکیشن ڈپارٹمنٹ کا قیام عمل میں لایا جا چکا، وزارت کے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے ذریعے معلومات کی تصدیق کی جاتی ہے۔ اسٹاک مارکیٹ میں کاروبار کا مندی پر اختتام، 100 انڈیکس میں 2025 پوائنٹس کی کمی، 1,82,384 پر بند ہوا، سونے اور چاندی کی قیمتوں کا بھی نیا ریکارڈ قائم، سونا 7700 روپے مہنگا ہو گیا، فی تولہ قیمت 4,80,962 روپے پر پہنچ گئی، چاندی پہلی بار 8,895 روپے تولہ کی بلند سطح پر پہنچ گئی۔
خون بہنے کی بیماری میں مبتلا خواتین کو بہتر سہولت فراہم کرنے کا مشن، ہیموفیلیا کے شکار خواتین مریضوں کے لیے آگاہی سیمینار، صوبائی وزیر شاہینہ شیر علی سمیت دیگر افراد شریک۔ طبی ماہرین کے مطابق کٹ لگنے یا چوٹ لگنے کے بعد مسلسل خون بہتا جاتا ہے۔ نیشنل جونیئر سنوکر فائنل میں اعصاب شکن مقابلہ، لاہور کے ورجیز خان نے ٹائٹل اپنے نام کر لیا۔ لاہور کے فرحان کو 3 کے مقابلے میں 4 فریم سے شکست، ورجیز خان جیت پر خوش دکھائی دیے۔ اور پاکستان سیلیبریٹی لیگ کا انعقاد خوشائن قرار، سابق ٹیسٹ کرکٹر سعید اجمل پاکستانی سٹارز کے ایکشن میں ہونے پر خوش، امریکہ میں کرکٹ کے فروغ سے دنیا بھر کے نوجوانوں کو فائدہ ہو رہا ہے۔